علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج بھائیوں واسطے ماشاءاللہ لاٹ لائے ہیں، ماشاءاللہ جناب 8 جانوروں دی لاٹ لائے ہیں، مکھی چینا جناب جانور نے پہ کوالٹی والے۔ تو جناب ایک ایک کر کے جناب تم جانور سارے چیک کرنے ہیں، تو ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا جناب، نمبر سے تم جانور چیک کرنے ہیں۔ جڑا جانور جناب تم پسند آئے جناب، تسی بلال بھائی دا نمبر سکرین تے چل رہی ہے، تسی جناب بلال بھائی نال رابطہ کر سکدے نے۔ باقی جناب بلال بھائی دے نمبر سکرین چاہ رہے، اگر تسی پوری لاٹ خریدنا چاہتے ہیں تو جناب ادھر انہوں نے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مزید جناب کوئی جن کے میرے کسٹمر بھی ہے تو جناب وہ بھی جناب تسی نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر تسی نہیں کرنا چاہتے تو میرے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں، میرے ڈسکرپشن میں نمبر جناب دیتا ہوا ہے، اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ باقی سکرین تے بلال بھائی کا نمبر جناب چاہ رہی ہے، اس سے رابطہ کرتے جناب تسی جانور خرید سکتے ہیں۔ ایک ایک کر کے جناب جانور چیک کرنے ہیں، ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا۔ تو جناب پہلے نمبر سے ماشاء اللہ چیک کرو، مکھی چینا جا ماشاء اللہ بریڈر ٹائپ تو ماشاء اللہ پٹھورا ہے۔ پہلے نمبر سے نکوڑا بھی ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں، تو بکرے کی لمبائی ماشاء اللہ چیک کرو کہ ماشاء اللہ بہترین کوالٹی کا جناب بکرا ہے۔ پہلے نمبر سے جناب یہ بکرا آ گیا، ماشاء اللہ چیک کرو، یہ جناب پہلے نمبر سے ماشاء اللہ جناب یہ بکرا آ گیا۔ نمبر سر کر کے جناب تمہیں ایک ایک جانور چیک کرانا، ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا۔ جہاں جانور تمہیں پسند آتا ہے نمبر سکرین تے چل رہا ہے، واٹس ایپ نمبر ہے جناب، سکرین شاٹ لے کے جناب تسی جانور خرید سکتے ہیں۔ پہلے نمبر سے جناب بکرا چیک کرو، یہ تو نکوڑا ماشاء اللہ کے نزدیک کر کے میں چیک کرنا، یہ جناب چیک کرو سفید اکھان کے لمبائی جانور سے چیک کر سکتے ہیں، بہترین ماشاء اللہ خوبصورت جانور ہے بھی، یہ جناب تسی بریڈنگ واسطے بھی جناب استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ جناب چیک کرو، پہلے نمبر سے یہ آ گیا جناب، ہوں تو دوسرے نمبر والا جانور چیک کریں۔ تو جناب دوسرے نمبر سے ماشاء اللہ جناب یہ بکرا آ گیا، ماشاء اللہ یہ بھی ماشاء اللہ بہترین کوالٹی کا جناب پٹھورا ہے، پیلے تال کے بچ جناب تھی 2022 واسطے ماشاء اللہ جناب پالن واسطے بھی خرید سکتے ہیں، بہترین جناب نکوڑا جالر ماشاء اللہ چیک کرو بکرے کی، بہترین ماشاء اللہ پوائنٹ پورے پوائنٹ پہ ماشاء اللہ بکرا جناب، خوبصورتی بھی ماشاء اللہ اس پہ، تو کلر جڑا ہے ماشاء اللہ پیلے تال کے بچ ماشاء اللہ جناب جانور ہے پی، بالکل پیلے تال کے۔ یہ جناب دوسرے نمبر والا جانور تمہیں چیک کرا دیتا ہے، ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا جناب، تمہیں باقی تو جانور اسی طرح چیک کرنے ایک ایک کر کے جناب۔ دوسرے نمبر تے آ گیا بکرا جناب، جناب سوری نو جانوروں کی لاٹ جناب، نو بکرے نے پہ جناب، میں تمہیں 8 دسے نے، تو نو بکرے کی لاٹ جناب، تو نو تو نو بکرے چیک کرنے، ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا۔ یہ تیسرے نمبر تے جناب یہ جانور آ گیا، ماشاء اللہ چیک کرو، بہترین جانور ہے ماشاء اللہ، کوالٹی والا جناب جانور۔ تیسرے نمبر سے آ گیا جناب، نکوڑا فیس ماشاء اللہ جناب، جال رپٹی پہ ماشاء اللہ جانور نے پہ، بہترین کوالٹی والا جناب۔ تو چوتھے نمبر سے جناب یہ جانور آ گیا، ماشاء اللہ چیک کرو، بہترین کوالٹی جناب جانور ہے۔ چوتھے نمبر سے جناب یہ چیک کرو، سارے جانور جناب نسلی ماشاء اللہ جانور نے پہ، مکھی چین جناب، بہترین بریک سنگا دے وچ جناب، نکوڑے بھی ماشاء اللہ سارے جالر والے نے جناب، بہترین کوالٹی دے جناب جانور نے پے۔ تیسرے نمبر جناب یہ بکرا آ گیا، تو نمبر سر کر کے ایک ایک جانور چیک کرنے ہیں، ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا۔ تو جناب پنجویں نمبر سے ماشاء اللہ جناب، دو جانور پہ ماشاء اللہ لپڑے جنے، جن کے جناب چھوٹے کنوں میں جناب جانور نے پہ، چھوٹے کنوں کی جناب ایک نسل ہوتی ہے کہ جناب وہ وزن زیادہ کر دیں، تو قد بھی ماشاء اللہ کر دیں، یعنی کہ بریک کی ماشاء اللہ بریڈ وہ بھی مکھی چینی کی ہوتی ہے۔ باقی جناب یہ ایک علیحدہ نسل ہے پی کہ جناب لپڑے جانور آتے ہیں جناب، وہ دو جانور تو وہ چیک کریں جناب۔ تو پنجویں نمبر تو جانوروں جو آ گیا پنجویں نمبر سے، باقی یہ تو ماشاء اللہ فیس چیک کرو کہ مکھی چینا ماشاء اللہ کوالٹی ہے، سفید اکھان کے جالر بھی اس پہ، نکوڑا بھی اس جناب، بہترین کوالٹی جناب۔ جناب کو تمہیں بلال بھائی کا ریٹ ان شاء اللہ پوچھ کے دسنے ہیں۔ تو یہ آ گیا جناب پنجویں نمبر سے جانور، چھویں نمبر سے بھی ماشاء اللہ جناب لپڑا آ گیا، تمہیں جوڑا چیک کرایا، تمہیں آخیا جناب دو ان پر لپڑے ماشاء اللہ، ایک نسل کے چھوٹے کنوں میں بریڈ ماشاء اللہ جناب مکھی چینی دی ہے بھائی۔ یہ بھی فیس نکوڑا چیک کرو، جالر پٹی بھی ماشاء اللہ بہترین پٹھورے دی، ان شاء اللہ اگر تھی انہوں اچھی طرح پرورش کر سو تو جناب ان شاء اللہ چنگا وزن کر سین، تو قد بھی ان شاء اللہ کر سین۔ یہ چھویں نمبر تو جناب جانور آ گیا، یہ جناب ستویں نمبر سے ماشاء اللہ جناب یہ مکھی چینا آ گیا جناب، پوری لاڑ ماشاء اللہ چیک کرو، بہترین جناب نکوڑا جانور نے ماشاء اللہ۔ ستویں نمبر سے جناب یہ بکرا چیک کر سکتے ہیں، بہترین ماشاء اللہ جناب، یہ چیک کرو آ جناب، چیک کرو ستویں نمبر سے جانور جناب، کوالٹی والے جانور ماشاء اللہ، نکوڑا والے۔ یہ جناب اٹھویں نمبر سے جناب یہ جانور آ گیا جناب، ایک جانور رہ گیا جناب، تم چیک کرنے ہیں،
تو جناب اٹھویں نمبر تو چیک کر لو ماشاء اللہ مکھی کی جناب پٹھورا ہے پیا، یہ بھی ماشاء اللہ بالکل ہی ماشاء اللہ بریڈر ٹائپ کا ہے پیا، باقی کان تو جناب تھوڑے چھوٹے نا جناب، یہ نسل ہوتی ہے ہر جانور کی، باقی اٹھویں نمبر تو جناب چیک کرو تو آخری جناب ستویں نمبر تو ماشاء اللہ جناب یہ جانور چیک کرو ماشاء اللہ جناب مکھی چینا جناب پیور ماشاء اللہ کلر ہے تو چیک کرو جناب ماشاء اللہ فل بریکی جانور دے تے جناب بالکل بیگ سنگا دے وچ پیا سفید اکھاں دے وچ نکوڑا چیک کر سکدے نے ماشاء اللہ، کوالٹی چیک کرو اس جانور دی ماشاء اللہ، یہ جناب نکوڑے والا نویں نمبر تے بند متھے تے جناب جانور ہے پیا، باقی جناب ویڈیو اچھی لگے لائک ہی کرنا، چینل سبسکرائب کرنا، دوستوں میں ضرور شیئر کرنا، یہ جناب نو جانوروں دی لاڑ جناب تم چیک کرائیے